اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدتوں سے ترستا ہوں میں مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے پر بچھاتے ہیں قدسی جہاں عاشقان نبی کے لیے پر بچھاتے ہیں قدسی جہاں عاشقان نبی کے لیے جس کا دیدار مدفن کرے جس کی تعریف دشمن کرے جس کا دیدار مدفن کرے جس کی تعریف دشمن کرے دیکھنے کو جسے من کرے دیکھنے کو جسے من کرے روح کی تازگی کے لیے دیکھنے کو جسے من کرے روح کی تازگی کے لیے مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے ان کا رتبہ ہے افضل تری رشک کرتا ہے عرش بری رشک کرتا ہے عرش بری ان کا رتبہ ہے افضل تری رشک کرتا ہے عرش بری رشک کرتا ہے عرش بری حق تعالی بلائے جسے حق تعالی بلائے جسے مقصد دوستی کے لیے حق تعالی بلائے جسے مقصد دوستی کے لیے مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ حاضری کے لیے ان کا اعجاز قرآن ہے جو فرشتوں کا مہمان ہے جو فرشتوں کا مہمان ہے ان کا اعجاز قرآن ہے جو فرشتوں کا مہمان ہے جو فرشتوں کا مہمان ہے غیر ممکن ہے ناتاب کی غیر ممکن ہے ناتاب کی ہر کسی آدمی کے لیے غیر ممکن ہے ناتاب کی ہر کسی آدمی کے لیے دو جہاں کی حکومت کرے انبیاء کی امامت کرے انبیاء کی امامت کرے دو جہاں کی حکومت کرے انبیاء کی امامت کرے انبیاء
عاشقان نبی کے لیے.